अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नॉलेज की दुनिया में एक बार फिर खुश आमदीद। दोस्तों, नासा ने हाल ही में एक ऐसे प्लैनेट को डिस्कवर किया है जो 2 स्टार्स को ऑर्बिट करता है। इस प्लैनेट पर आप एक नहीं बल्कि 2 सनसेट और 2 सनराइजेस को देख सकते हो। इस प्लैनेट का नाम है केपलर 16b। इसे नासा ने 15 सितंबर 2011 को डिस्कवर किया था और इसी प्लैनेट का कुरान मजीद की सूरह मारिज में जिक्र है। तर्जुमा: तो मुझे तमाम मशरिकों और तमाम मगरिबों के रब की कसम, बेशक हम ज़रूर कादिर हैं। दोस्तों, कुरान मजीद में सूरज से रिलेटेड ये इन्फॉर्मेशन बहुत कमाल की है। सूरज में 92% हाइड्रोजन और 8% हीलियम होता है। पेरियोडिक टेबल में हाइड्रोजन का सिंबल H है, जो कि अरबी में हा बनता है। कुरान मजीद में एक सूरत है जिसका नाम है सूरह शम्स। इस सूरह के नाम से शम्स का मतलब भी सूरज है। इस पूरे सूरत में 15 आयतें हैं और हर आयत हा लफ्ज़ पर ख़त्म होती है। दोस्तों, ये कुरान मजीद की वाहिद ऐसी सूरत है जिसकी हर आयत हा लफ्ज़ पर ख़त्म होती है। ये सूरह कुरान की 91 सूरह है और आप हैरान होंगे कि सूरज भी यूनिवर्स के बनने के 91 मिलियन ईयर्स बाद ही बना था और ज़मीन और सूरज के दरमियान का कम तरीन फासला भी 91.4 मिलियन माइल से, जो कि सूरज का नंबर है। दोस्तों, यही नहीं बल्कि ज़मीन और सूरज के दरमियान का एवरेज डिस्टेंस 15 करोड़ किलोमीटर से, और इस सूरह में टोटल आयात भी 15 ही हैं। इसी तरह सूरज की कवर का टेम्परेचर भी 15 मिलियन सेल्सियस है। बिल्कुल इतने ही इस सूरह की टोटल आयात है। क्या कमाल है। 1915 में आइंस्टाइन ने जर्नल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी को लिखा कि इस थ्योरी में साइंटिस्ट ने ये डिस्कवर किया कि स्पेस को मोड़ा भी जा सकता है, यानी स्पेस बेंड हो सकती है। यही बात अल्लाह अज़्ज़ व जल ने सूरह अंबिया में बयान किया है। तर्जुमा: याद करो जिस दिन हम आसमान को लपेटेंगे जैसे फरिश्ता नामाए आमाल को लपेटता है। हम इसे दोबारा इसी तरह लौटा देंगे जिस तरह हमने पहले बनाया था। ये हमारे ऊपर एक वादा है, बेशक हम ज़रूर ये करने वाले हैं। दोस्तों, 2006 तक इंसानों का यही मानना था कि इंसान के बाल सफ़ेद सिर्फ बुढ़ापे में ही जाकर होते हैं, लेकिन कुरान मजीद ने 1400 साल पहले ही बता दिया था कि इंसान के बाल शौक की वजह से भी सफ़ेद हो सकते हैं। तर्जुमा: फिर अगर तुम कुफ्र करोगे तो उस दिन से कैसे बचोगे जो बच्चों को बूढ़ा कर देगा। दोस्तों, इसके अलावा ये सीक्रेट भी कमाल का है। जब एस्ट्रोनॉट्स स्पेस में जाते हैं तो स्पेस उनकी आंखों के विजन को ब्लर कर देती है और वो डेप्थ परसीव नहीं कर पाते। स्पेस कई एस्ट्रोनॉट्स की आंखों को इफेक्ट करती है। कुरान मजीद ने इसका सूरह हिजर में जिक्र फरमाया है, और अगर हम इनके लिए आसमान में कोई दरवाज़ा खोल देते ताकि दिन के वक्त उसमें चढ़ जाएं, तब भी वो यही कहते कि हमारी निगाहों को बंद कर दिया गया है। दोस्तों, साइंटिस्ट ने ये डिस्कवर किया है कि इंसान की हड्डियां मौत के बाद पत्थर और लोहे में बदल सकती है। इसे पैराडाइज फॉसिल कहा जाता है। इसका जिक्र कुरान मजीद ने 1400 साल पहले सूरह अल असरा आयत नंबर 49 में किया है। तर्जुमा: और उन्होंने कहा, क्या जब हम हड्डियां और रेजा रेजा हो जाएंगे तो क्या वाकई हमें नए सिरे से पैदा करके उठाया जाएगा? तुम फरमाओ कि पत्थर बन जाओ या लोहा। दोस्तों, ये जानकर आप हैरान होंगे कि क्या आपको पता है कि फीमेल स्पाइडर बच्चे पैदा होने के बाद मेल स्पाइडर्स को मारकर फेंक देती है, और फिर कुछ वक्त बाद जब बच्चे बड़े हो जाते हैं तो वो अपने माँ को मारकर फेंक देते हैं। ये दुनिया का सबसे बुरा घर है। इससे भी कुरान मजीद में बयान फरमाया गया है। तर्जुमा: जिन्होंने अल्लाह के सिवा और मददगार बना रखे हैं, उनकी मिसाल मकड़ी की तरह है जिसने घर बनाया, और बेशक सब घरों में कमज़ोर घर मकड़ी का घर होता है। क्या ही अच्छा होता अगर वो जानते। दोस्तों, इस आयत में भी ये बताया गया है कि फीमेल स्पाइडर घर बिल्ड करती है, न कि मेल स्पाइडर्स।
لیکن انٹرسٹنگ بات تو یہ ہے کہ کافی ٹائم تک سائنٹسٹ کا یہی ماننا تھا کہ میل اسپائڈرز گھر بلڈ کرتے ہیں نہ کہ فیمیل اسپائڈرز، لیکن آخر ہمیشہ کی طرح قرآن مجید ہی سچ نکلا اور اب سائنٹسٹ بھی قرآن سے فلی ایگری کرتے ہیں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ انسان کی انگلیوں کے فنگر پرنٹس جسم کا سب سے کمپلیکیٹڈ حصہ ہے۔ ہر انسان کی انگلیوں کے فنگر پرنٹس ڈیفرنٹ ہوتے ہیں۔ یہ بات بھی اللہ عز و جل نے قرآن مجید میں ظاہر کی ہے۔ ترجمہ: کیوں نہیں ہم اس بات پر قادر ہیں کہ اس کے انگلیوں کی پوروں تک کو ٹھیک کر دے۔ دوستو، ہم جو لوہا استعمال کرتے ہیں یہ دراصل اسپیس سے آیا ہے۔ آج سے ہزاروں سال پہلے لوہا میٹیور کے ذریعے زمین پر آیا تھا، جو کہ ایک سائنٹیفک فیکٹ ہے، اور یہ بات قرآن مجید نے 1400 سال پہلے ہی ظاہر کر دی تھی۔ ترجمہ: اور ہم نے لوہا اتارا، اس میں سخت لڑائی کا سامان ہے اور لوگوں کے لیے فائدے ہے۔ اسی طرح اللہ عز و جل نے سورہ انبیاء میں بیان کیا ہے۔ ترجمہ: اور جسے اللہ ہدایت دینا چاہتا ہے تو اس کا سینہ اسلام کے لیے کھول دیتا ہے، اور جسے گمراہ کرنا چاہتا ہے اس کا سینہ تنگ، بہت ہی تنگ کر دیتا ہے، گویا کہ وہ زبردستی آسمان پر چڑھ رہا ہے۔ اسی طرح اللہ ایمان نہ لانے والوں پر عذاب مسلط کر دیتا ہے۔ دوستو، اس آیت پر غور کریں۔ یہاں لکھا ہے کہ اس کا سینہ تنگ، بہت ہی تنگ کر دیتا ہے، گویا کہ وہ زبردستی آسمان پر چڑھ رہا ہے۔ پہلے یہ کس کو پتا تھا کہ جب انسان آسمان پر چڑھتا ہے تو آکسیجن کم ہونے کی وجہ سے اس کا سینہ تنگ ہو جاتا ہے۔ دوستو، کیا آپ کو پتا ہے کہ سمندر کی کور تک سن لائٹ نہیں پہنچ پاتی؟ سن لائٹ سمندر میں 200 میٹر تک ہی پہنچ سکتی ہے، لیکن اگر یہ سچ ہے تو پھر سمندر کے ڈیپتھ میں جو جانور ہیں وہ آخر کیسے زندہ رہتے ہیں؟ اس کے بارے میں قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے۔ ترجمہ: اللہ سمندر میں وہاں بھی روشنی دیتا ہے جہاں انسان اپنا ہاتھ تک نہیں دیکھ سکتا۔ سائنس نے یہ ڈسکور کیا ہے کہ سمندر کی ڈیپتھ میں ایسے آرگینزمز ہوتے ہیں جو لائٹ پروڈیوس کرتے ہیں۔ انہیں بایولومسنٹ کہا جاتا ہے۔ دوستو، ہم جو پانی استعمال کرتے ہیں یہ اس دنیا کا پانی نہیں ہے۔ آج سے ہزاروں سال پہلے میٹیور کے ذریعے یہ پانی اس دنیا میں آیا ہے۔ بہت سی جیو کیمیکل اسٹڈیز سے یہ پتہ چلا ہے۔ کاش لوگ پہلے قرآن مجید پڑھ لیتے۔ قرآن مجید نے اسے بھی ریویل کیا ہے۔ ترجمہ: اور ہم نے آسمان سے ایک اندازے کے ساتھ پانی اتارا، پھر اسے زمین میں ٹھہرایا، اور بے شک ہم اسے لے جانے پر قادر ہیں۔ دوستو، یہ ہے روسٹ نیبولا۔ اسے 17 سینچری میں برٹش ایسٹرونومر جان فرومسٹ نے ڈسکور کیا تھا۔ یہ نیبولا بھی اللہ عز و جل نے قرآن مجید میں ظاہر کیا ہے۔ ترجمہ: پھر جب آسمان پھٹ جائے گا تو گلاب کے پھول جیسا سرخ ہو جائے گا، جیسے سرخ چمڑا۔ دوستو، انسانوں اور جانوروں کے جسم میں کروموسومز کی تعداد بھی اللہ عز و جل نے قرآن مجید میں بیان فرمائی ہے۔ قرآن مجید کی سورہ زلزلہ میں لفظ انسان سے پہلے 46 لیٹرز آتے ہیں۔ آپ جان کر حیران ہو جائیں گے کہ انسانی جسم میں کروموسومز بھی 46 ہی ہوتے ہیں۔ اسی طرح اس صورت میں لفظ بندر سے پہلے 48 لیٹرز آتے ہیں، اور بندر کے جسم میں کروموسومز بھی 48 ہوتے ہیں۔ اس سورہ میں لفظ شہد کی مکھی سے پہلے 16 لیٹرز آتے ہیں، اور شہد کی مکھی کے جسم میں کروموسومز بھی 16 ہوتے ہیں۔ اس سورہ میں لفظ گھوڑے سے پہلے 64 لیٹرز آتے ہیں، اور گھوڑے کے جسم میں کروموسومز بھی 64 ہوتے ہیں۔ اس سورہ میں لفظ اونٹ سے پہلے 74 لیٹرز آتے ہیں، اور اونٹ کے جسم میں کروموسومز بھی 74 ہوتے ہیں۔ اللہ عز و جل نے قرآن مجید میں فرمایا ہے۔ ترجمہ: بے شک آسمانوں اور زمین کی پیدائش اور رات اور دن کی باہم تبدیلی میں عقل مندوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ دوستو، دنیا میں کوئی ایسی کتاب نہیں جس کے ہر سینٹنس میں اتنے راز چھپے ہوں۔
آج سے 1400 سال پہلے کسی انسان کے لیے ایسی کتاب لکھنا امپاسبل تھا، جبکہ انسان کے پاس کوئی ٹیکنالوجی بھی نہیں تھی۔ یہ سب تو وہی بتا سکتا ہے جو اصل میں تخلیق کار ہے۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہمیں امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی کاوش بھی ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو اسے لائک اور شیئر کر دیجئے، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو نالج کی دنیا کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ مزید معلوماتی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچتی رہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجئے۔ السلام علیکم۔